روح کو نور سے تخلیق کیا گیا۔ سرکار فرماتے ہیں کہ اول ما خلق اللہ النوری، اللہ نے سب سے پہلے جس چیز کو تخلیق کیا وہ میرا نور ہے۔ کنت کنزا مخفیا فاحببت ان اعرف فخلقت نور محمد، اور پھر اس نور سے اللہ نے کائنات کو تخلیق کیا۔ جس طرح اللہ کی مشیت تھی، ارادہ تھا، تو سب سے پہلی مخلوق سے اعتبار سے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا نور مصطفیٰ ہے۔